السلام عليكم، هذا انا نعم زاكر سين اور میں فارسی یونیورسٹی میں لیکچرر ہوں. اینول ٹور کے لیے ہم آصف بھائی کے ساتھ ای ایم ایس ٹورس کے ساتھ ہم لوگ یہاں پہ ٹور کے لیے ہے اینول ٹور کے لیے. تو ہمارا ایکسپیرئنس بہت ہی اچھا رہا. جو ہم سے پرومسز کی گئے وہ ساری ہمیں پوری کر کے دی گئی ہیں. سروسز تو بہت ہی بہترین. جو نام کی طرح ہے جو پرومس ہیں وہ پرومس پوری کی جا رہی ہے. اور جہاں بھی ہم گئے ہم نے بہت انجوائے کیا. ساری فیسلٹیز اچھی تھیں, رہائش اچھی تھیں, ہمارے پاس ٹرانسپورٹ کا سسٹم بہت ہی اچھا تھا, ہمارے کام کھانا پینا اچھا تھا. ہمیں جو جہاں پہ ہم وزٹ کے لیے گئے ہمیں انٹرٹینمنٹ ہمارے لیے بہت اچھی رہی, ایکٹیویٹیز ہماری بہت اچھی تھیں. تو اوور آل میں تو کہوں کہ بہت ہی بہترین تھا اور بہت مزہ آیا ہمیں آصف بھائی کے ساتھ کام کر کے, آصف بھائی کے ساتھ ٹور پہ آ کے, اور بہت ہی بہترین تھا یہ سب کچھ.